अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अनीला और इस वक्त आप मौजूद हैं मेरे यूट्यूब चैनल अनीलाज़ नॉवल पर। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगी, अपना बहुत ज़्यादा ख़्याल रख रही होंगी। तो जनाब आज मैं हाज़िर हूँ असीरे इश्क के किस्त नंबर 27 के साथ। तो जल्दी-जल्दी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन के बटन को लाज़मी प्रेस करें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आपको बर वक़्त मिल सके। अच्छा, मैं फिर से भूल गई आप लोगों को बताना कि पार्ट 1 के साथ हूँ। असीरे इश्क के एपिसोड 27 के पार्ट 1 के साथ हूँ। अच्छा, बहुत सारे लोगों को ऐसा लग रहा है कि मेरी नॉवेल ख़त्म हो गई है, तो अभी नॉवेल ख़त्म नहीं हुई, अभी बहुत कुछ बाकी है, ठीक है? तो चलते हैं अपने नॉवेल की तरफ। हिस्सा अव्वल, मैं अपनी जान दे दूँगी, लेकिन मेरे जीते जी मैं उस जिन ज़ात से अपनी बेटी का निकाह होने नहीं दूँगी। सुन लिया आपने? सफ़िया बेगम रोती हुई बोली। सफ़िया, तुमने पहले ही बहुत वावेला मचाया है। कम से कम आज के दिन तो हमें सुकून का साँस लेने दो। जब्बार साहब, मैं बता रही हूँ, मैं कुछ कर बैठूँगी, लेकिन अपनी बच्ची को उस जिनज़ात के हवाले नहीं होने दूँगी। सफ़िया, मेरी बात कान खोल कर सुन लो। ज़हरान और रानी का निकाह आज ही होगा और मैं इस निकाह में किसी को फ़साद डालने की इजाज़त नहीं दूँगा। अगर तुम्हें ज़्यादा तकलीफ़ है तो तुम जा सकती हो। जब्बार साहब अपनी कही पर डटे रहे। सफ़िया बेगम के रोने-धोने का उन पर कोई असर नहीं हुआ। बेला, मैंने तुमसे एक बात छुपाई है। आलियान ने बेकैफ होकर कहा। कौन सी बात छुपाई है? आलियान, तुमने मुझसे? बेला, पहले तुम मुझसे वादा करो कि तुम मेरी पूरी बात सुनोगी। जब तक मेरी बात मुकम्मल ना हो जाए, तुम जाना नहीं प्लीज़। ठीक है, मैं वादा करती हूँ। अब बताओ भी, क्या बात है? तुम क्यों मुझे उलझन में डाल रहे हो? बेला, बात यह है कि मेरी आंखें किसी एक्सीडेंट में ज़ाया नहीं हुई, बल्कि ये मेरी अपनी करनी का नतीजा है। क्या मतलब है आलियान? तुम कहना क्या चाहते हो? साफ-साफ कहो। बेला, मैंने रानीन के साथ ज़बरदस्ती करने की कोशिश की। देखो प्लीज़, तुम मेरी पूरी बात सुनो, फिर बेशक जाना। चाहो तो चली जाना, मैं तुम्हें नहीं रोकूँगा। बेला बिल्कुल खामोश थी। उसने आलियान की बातों का कोई जवाब नहीं दिया। बेला, बात यह है कि रानी मेरी ज़िद बन चुकी थी। उसने जिस तरह मुझे ठुकरा दिया था, मैं उसे सबक सिखाना चाहता था। इसलिए मैंने इतनी घटिया हरकत की। मैं जानता हूँ, ये कोई छोटी बात नहीं है, लेकिन बेला, मैं बदले की आग में जल रहा था और उस वक़्त मुझे सिवाय बदला लेने के कुछ सूझ नहीं रहा था। लेकिन बेला, अब मुझे एहसास हो गया है कि मैंने रानी के साथ बहुत गलत किया है, जिसकी मुझे सज़ा मिली है। तुम्हारे आने के बाद मैंने जाना है कि मोहब्बत और तवज्जो किसे कहते हैं। तुमने मुझे तोहफ़े में वो एहसास दिया है जो मुझे
کبھی رانیم سے نہیں ملا؟ بیلا، تم چپ کیوں ہو؟ پلیز کچھ تو بولو۔ مجھے اپنی غلطی کا احساس ہو چکا ہے، اور تم کہو گی تو میں رانیم سے معافی مانگنے کے لیے بھی تیار ہوں، لیکن پلیز بیلا، مجھے غلط مت سمجھنا۔ ایک تم ہی ہو جس سے میں مل کر خوش ہو جاتا ہوں، اپنے نابینا ہونے کے اس درد کو بھول جاتا ہوں۔ زندگی مجھے پھر سے خوبصورت لگنے لگتی ہے۔ آلیان، تمہیں تمہاری غلطی کا احساس ہے، یہ اچھی بات ہے، اور میرا خیال ہے تمہیں رانیم سے معافی مانگ لینی چاہیے۔ ہو سکتا ہے اللہ کو تمہاری یہ ادا پسند آ جائے اور وہ تم پر مہربان ہو جائے۔ آلیان نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ بیلا نے مشورہ دینے کے انداز میں کہا۔ اسے آلیان کی باتیں سن کر جھٹکا لگا تھا، لیکن پھر اس نے یہ سوچا کہ یہ غلطی تو انسان سے ہی ہوتی ہے، لیکن اچھا انسان وہ ہوتا ہے جسے یہ احساس ہو کہ اس نے غلطی کی تھی، پھر وہ اپنی غلطی کو سدھارنے کی کوشش کرے۔ اور آلیان کو اس بات کا بہت اچھے سے احساس تھا کہ اس نے رانیم کے ساتھ غلط کیا ہے، اسے ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، اس لیے بیلا نے بھی اسے معاف کر دیا تھا۔ رانیم سرخ جوڑے میں ملبوس ہیرے موتی کے جواہرات سے لدی ہوئی ہلکے سے میک اپ میں بھی کیا خوب حسین لگ رہی تھی۔ ہیرے کے نگینوں کی جھلملاتی ہوئی روشنی اس کے چہرے پر پڑتی تو اس کے دودھیا رنگت کو اور نکھار دیتی۔ تازہ گلاب کے گجرے اس کے حسن میں چار چاند لگا رہے تھے۔ وہ کمسن سی دلہن آج اپنے حسن میں سلطنت کی کئی شہزادیوں کو بھی مات دے رہی تھی۔ وہ سجی سوری اپنے کمرے میں بیٹھی اپنے دولہا اپنے زہران کا انتظار کر رہی تھی۔ نہ جانے کتنی مشکلات کے بعد یہ خوشی انہیں دیکھنا نصیب ہوا تھا۔ آج اس کا زہران اس پر اپنا پیار لٹانے والا تھا، اپنی محبت کی بارش کرنے والا تھا۔ یہ سوچ سوچ کر ہی وہ شرم سے سرخ ہوتی جا رہی تھی۔ نوک نوک۔ رانی، میرے بچے، کیا میں اندر آ جاؤں؟ جبار صاحب نے آواز لگائی۔ جی پاپا، آ جائیں۔ رانیم کی آواز پر جبار صاحب کمرے میں داخل ہوئے۔ ماشاء اللہ، ماشاء اللہ، میں صدقے جاؤں، میری شہزادی تو آج بالکل کسی پری جیسی لگ رہی ہے۔ جبار صاحب کی نظر رانیم پر پڑی تو بے ساختہ ہی ان کے منہ سے یہ الفاظ ادا ہوئے۔ رانیم نے مسکرا کر سر جھکا لیا، شاید وہ شرما رہی تھی۔ کیسا ہے میرا بچہ؟ میں ٹھیک ہوں پاپا۔ رانیم، آپ خوش ہو؟ جی پاپا۔ اللہ تمہارے نصیب اچھے کرے میری بچی، تم ہمیشہ خوش رہو۔ جبار صاحب نے رانیم کے سر پر شفقت سے ہاتھ رکھا۔ پاپا، مما مجھے دعائیں دینے نہیں آئی، کیا وہ مجھ سے ناراض ہیں؟
اس نے ماں حیرت سے پوچھا، بیٹا، آپ کی والدہ بہت ضدی ہیں۔ میں انہیں سمجھا سمجھا کر تھک چکا ہوں۔ اب مجھ میں مزید بحث کرنے کی ہمت نہیں ہے۔ یہ کہہ کر جبار صاحب رانیم کے کمرے سے باہر نکل گئے۔ بھائی جان، آج تو آپ بہت پیارے لگ رہے ہیں، بالکل کسی شہزادے کی مانند جو پوری شان سے اپنی شہزادی کو لینے جاتا ہے۔ خواتین زہران کو دولہا بنا دیکھ خوشی سے چہک کر بولی، میرا زہران شہزادہ ہی ہے، ہماری سلطنت کا شہزادہ۔ بے شک وہ خود کو اس راج پاٹ سے دور رکھتا ہے، لیکن رہے گا تو شہزادہ ہی۔ اس کی پہچان تو نہیں بدل سکتی نا؟ ملکہ جن خواتین کی باتیں سن کر اس سے مخاطب ہوئیں۔ جی والدہ، بھائی تو شہزادے ہی ہیں۔ آج کے ایپیسوڈ کا اختتام ہوا، تو آپ لوگوں کو یہ ایپیسوڈ کیسی لگی اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا، مجھے بتائیے گا آپ لوگوں کو میری ناول کیسی لگتی ہے۔ اور بہت سارے لوگوں کو ایسا لگ رہا ہے، مجھے ٹک ٹاک پہ بھی کامنٹ آیا تھا، لیکن یہ ناول ابھی ختم نہیں ہوئی ہے، ابھی اس میں بہت کچھ باقی ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔